خواتین حضرات ہم آگے بڑھتے ہیں. جناب شکیل دانش مغربی صاحب سے میں گزارش کروں گا ان اشعار کے ساتھ غسل مہتابی بدن کی زبان, غسل مہتابی بدن کی زبان, رونق بزم انجمن کی زبان, حرف تازہ محاورہ لہجہ, دانش علم و فن سخن کی زبان. شکیل دانش مغربی بکھر گئے سوار دوں, انہیں میں سوار دوں, زلف بکھر گئے آپ ہی بتائے طریقہ میرے حضور, کچھ آپ ہی بتائے طریقہ میرے حضور, طریقہ میرے نہیں مانگا کرتے,
مستند ہوتے ہیں جو لوگ علوم و فن میں، مستند ہوتے ہیں جو لوگ علوم و فن میں، وہ کسی سے کوئی کمبا نہیں مانگا کرتے، اور بھوک سے جان بھی جائے تو کوئی بات نہیں، بھوک سے جان بھی جائے تو کوئی بات نہیں، ظرف والے کبھی لقمہ نہیں مانگا کرتے، ظرف والے کبھی لقمہ نہیں مانگا کرتے، ظرف والے کبھی لقمہ نہیں مانگا کرتے۔ اور بطور خاص یہ سمجھ کر لیں میرے ساتھ کہ ہم کو ہو جاتا ہے کوتا ہی دامہ کا گلا، ہم کو ہو جاتا ہے کوتا ہی دامہ کا گلا، اتنا مل جاتا ہے جتنا نہیں مانگا کرتے، اتنا مل جاتا ہے اتنا مل جاتا ہے، ہم کو ہو جاتا ہے کوتا ہی دامہ کا گلا، ہم کو ہو جاتا ہے کوتا ہی دامہ کا گلا، اتنا مل جاتا ہے جتنا نہیں مانگا کرتے۔ مستند ہوتے ہیں جو لوگ علوم و فن میں، مستند ہوتے ہیں جو لوگ علوم و فن میں، وہ کسی سے کوئی تمغہ نہیں مانگا کرتے، اور جہاں بلب ہوں گی تو صدقہ نہیں مانگا کرتے، دین والے کبھی دنیا نہیں مانگا کرتے۔ بہت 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 شکریہ جناب دانش صاحب، بہت بہت اچھے اشعار آپ نے سنائے۔